ہیلو، السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو مائی چینل اردو ایئر ڈراپس۔ فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کے لیے تین اور ایئر ڈراپ لے کر آئی ہوں، تو ان کو بھی آپ نے لازمی جوائن کرنا ہے، جن کو جوائن کرنے پر وداؤٹ انویسٹمنٹ فری کیئر نہیں کر سکتے ہیں۔ تو کیسے آپ نے جوائن کرنا ہے، اس کے لیے آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے۔ اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر ہمارے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب کرنے سے آپ کا کچھ نہیں جاتا، ہمیں موٹیویشن ملتی ہے، آپ ضرور سبسکرائب کیا کریں، خوشی ہوتی ہے اس سے۔ تو چلیں شروع کرتے ہیں۔ تو ان ایئر ڈراپ کے لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہیں، جیسے آپ فرسٹ لنک پر کلک کریں گے تو آپ یہاں پہنچ جائیں گے۔ تو یہاں پر جو ہے آپ کو 50,000 ٹوکن مل رہے ہیں، ٹوکن کا نام ہے سی وی سی ایئر ڈراپ۔ کیسے جوائن کرنا ہے، سمپل سا اس کے ٹاسک ہیں، فالو کرنا ہے۔ یہاں پر کلک کریں گے تو آپ ان کی ایکسچینج پر پہنچ جائیں گے۔ سب سے پہلے آپ نے یہاں پر سائن اپ کرنا ہے۔ سائن اپ کا پروسیجر بہت ایزی ہے، اپنا یوزر نیم دینا ہے، ای میل دینی ہے، پاسورڈ، ریپیٹ پاسورڈ کیپچر کرنا ہے، سائن اپ کر لینا ہے۔ سائن اپ کرنے کے بعد آپ کی ای میل پر ایک ای میل آئے گی، ہو سکتا ہے کوڈ ہے، کیونکہ میرا آلریڈی پہلے سے اس پر اکاؤنٹ تھا، میں نے آج اکاؤنٹ نہیں بنایا، لاگ ان کیا ہے، تو ایک کوڈ بھی گیا ہے آپ کی ای میل پر۔ اگر آپ کے پاس بھی ایسا کچھ سارا آتا ہے تو آپ نے اپنے اکاؤنٹ میں لاگ ان کر لینا ہے، ویریفائی وغیرہ کر کے۔ اس کے بعد آپ نے یہاں پر کلک کرنا ہے، والیٹ پر کلک کر دینا۔ والیٹ پر جیسے ہی کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایسا انٹرفیس شو ہو جائے گا یہ سارا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں بہت سارے کوائن پہلے سے لسٹ ہیں، اور یہ کوائن بھی یہاں پر لسٹ ہے پہلے سے ہی۔ تو اب آپ نے اس کو کیسے یہاں سے ہم نے ڈھونڈنا ہے، اور ہم نے یہاں سے والیٹ جو ہے ہم نے یہاں سے جو لینا ہے، تو آپ نے یہاں پر کوائن جو ہے وہ سرچ کرنا ہے۔ تو یہاں پہ میں سی وی سی کوائن آپ کے سامنے سرچ کرتی ہوں، آپ نے بھی ایسے ہی سرچ کرنا ہے۔ تو یہ دیکھیں یہ کوائن یہاں پر ہو گیا شو، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے میں نے ڈپازٹ پر کلک کرنا ہے، آپ نے بھی ایسے ہی کرنا ہے۔ سی وی سی کو یہاں پر آپ نے سرچ کر لینا، سرچ کرنے کے بعد آپ نے یہاں پر ڈپازٹ پر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ان کا یہاں پہ یہ دیکھیں یہ ایڈریس آ گیا۔ آپ نے یہاں سے اپنا ایڈریس کو کاپی کر لینا ہے، اس کے بعد آپ نے واپس جانا ہے یہاں پر۔ یہاں پر آپ نے اس کو لائک کر دینا ہے، ریٹویٹ کر دینا، اور ان کے ریپلائی میں جا کر آپ نے اپنا ایڈریس جو ہے یہاں پر سبمٹ کر دینا ہے اور ریپلائی کر دینا، بس اتنا سا ہے۔ تو آپ نے اس کو لازمی کر لینا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں جی نیکسٹ ایئر ڈراپ پہ۔ نیکسٹ ایئر ڈراپ کا نام ہے پی پرکس، پے پرکس ایئر ڈراپ۔ یہاں پر آپ کو 20,000 ٹوکن ریسیو کرنے ہیں، پروجیکٹ بالکل ریئل ہے، آپ نے اس کو مس نہیں کرنا، لازمی اس کو جوائن کر لینا ہے۔ تو کیا کرنا ہے، ٹویٹر کو آپ نے فالو کر لینا ہے، ٹیلی گرام کا گروپ جوائن کرنا ہے، ٹیلی گرام کا چینل جوائن کرنا ہے، 5 فرینڈس کو ٹیگ کر کے آپ نے ری ٹویٹ کر دینی، سیکنڈ پھر ہم نے ری ٹویٹ کرنی ہے، ساتھ میں ہم نے 5 فرینڈس کو ٹیگ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ای میل دینی، ٹویٹر کا یوزر نیم، ٹیلی گرام کا یوزر نیم، ری ٹویٹ جو فرسٹ لنک ہم نے کی ہے اس کا لنک، سیکنڈ جو ری ٹویٹ کی ہے اس کا لنک، مائیتھر کا ایڈریس ڈال کر۔ تو یہاں پر آپ نے ریفر کا ٹویٹر کا یوزر نیم دینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے سبمٹ کر دینا ہے۔ تو یہاں پر آپ کی انٹری ہو جائے گی۔ چلتے ہیں فرینڈس تھرڈ ایئر ڈراپ کی طرف۔ تھرڈ ایئر ڈراپ کا نام ہے کرپٹو کیشیئر، بالکل مس نہیں کرنا اس کو، بالکل 100% ریئل پروجیکٹ ہے، لیکن ٹوکن جو ہیں وہ ہمیں صرف 60 مل رہے ہیں یہاں پر لکھا ہوا ہے، اور ورتھ ان کی ہمیں بتائی گئی ہے جی $19۔ تو آپ نے مس نہیں کرنا، لازمی اس کو جوائن کر لینا، مس مت کرنا۔ آپ ٹوکن کم دے رہے ہیں لیکن چلیں $19 بھی مل رہے ہیں تو کوئی کم نہیں ہے، آپ نے اس کو لازمی جوائن کرنا ہے۔ کیسے کرنا ہے، ٹویٹر کو فالو کر لینا، سوری ٹیلی گرام کو فالو کر لینا، گروپ ہے ان کا، ٹویٹر کو فالو کر لینا ہے، ری ٹویٹ کرنی ہے آپ نے، فیس بک کا پیج آپ نے لائک کر لینا ہے، یوٹیوب کا چینل آپ نے سبسکرائب کر لینا ہے۔ تو یہ دونوں چینل بھی ہیں ان کے، یہ بھی آپ نے جوائن کر لیں۔ ای میل دینی، ٹیلی گرام کا یوزر نیم، ٹویٹر کا یوزر نیم، فیس بک پروفائل نیم، ریفر کا ٹیلی گرام یوزر نیم، مائیتھر کا ایڈریس، یس یہاں کلک کر دینا، یس پہ کلک کر دینا، سبمٹ کر دینا۔ میں آپ کو تھوڑا ان کی یہ ویب سائٹ دکھا دوں، تو میں نہیں چاہتی کہ آپ اس کو بھی مس کریں، ہمیں لازمی اس کو جوائن کرنا ہے، ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ ہمیں ارننگ دے جائے۔ 60 ٹوکن دے رہے ہیں لیکن
प्रोजेक्ट बहुत अच्छा है। ये रे, ये देखिए, और इन्होंने तमाम अपनी मालूमात दी हुई है, इन्होंने लिंक्डइन के अकाउंट वगैरह पर मैंने वहाँ पर चेक किया है, ठीक है। टीम बहुत बड़ी है इनकी, तो उम्मीद है आपको तीनों एयरड्रॉप पसंद आएंगे, लाजमी इनको ज्वाइन कीजिएगा। लास्ट में फिर वही छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट एयरड्रॉप के साथ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह।